شیطان بھی وہی کر رہا ہے. ہاں شیطان بھی کر رہا ہے پر اللہ تعالیٰ کی بھی رحمان رہا ہے. بالکل سورہ انعام 112 میں شیطان وہی کرتا ہے. تو وہی کوئی اللہ کی طرف سے اسپیسیفک چیز تھوڑی ہے, وہی مینز انسپریشن. میں آپ کو دکھا سکتا ہوں سورہ انعام 112 آیت میں اس میں لکھا ہوا ہے شیطان نہیں کر رہا. قرآن کریم سے یفسر بعضہ بعضا ایک آیت دوسرے کی تفسیر. شیطان نہیں کر رہا تو وہی کوئی اتنا صرف اللہ سے منسلک نہیں ہے. قرآن میں تو وہی شیطان بھی کر رہا ہے. نہیں لیکن اب اللہ تعالیٰ ہمارا کہ وہی قیامت تک جاری ہے اس کے ولی اللہ صاحبان اس کے اوپر. جس طرح آپ نے بولا تھا میں ایک ویسے تھوڑا کنفیوز تھا ایز اے اسٹوڈنٹ. آپ نے کہ قرآن بس آ گیا تو اس کا مطلب اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق کو بھی نہ مانے, حضرت عمر فاروق کو بھی نہ مانے. قرآن کے ہوتے ہی ہم مان رہے ہیں سب کو نا. ہاں سلم کی وفات کے بعد ہم حضرت ابو بکر صدیق کو بھی تو مان رہے ہیں نا. وہ خدا تعالیٰ کے طرف سے حکم جو ہوتے ہیں. مجھ کو بھی مان رہے ہیں کیا؟ جو نیک بات کرے گا وہ اللہ کے بندے ہیں. جو قرآن کی قرآن کا استاد ہوتا ہے. آپ تھے وہاں پر جی. دیکھیں میری بات سنیں, ماننا نہ ماننے کی بات نہیں ہے. دل کا امتن قد خلط, یہ امت گزری. لہا ما کسب ان کے لیے جو انہوں نے کمایا. ولکم ما کسب تم تمہارے لیے تم کہو گے. ولا تسالون عما کانوا یعملون, تم سے نہیں سوال کیا جائے گا وہ کیا کرتے آئے تھے. ان کے ماننے نہ ماننے کی ضرورت نہیں ہے. برادر آپ بات ہی سمجھتے ہیں. اللہ آپ سے سوال نہیں کرے گا. آپ بات سنیں. نہیں میں تو پرواہ نہیں کر رہا ہوں نا کون ریفر کر رہا ہے. اللہ کی آیت میرے لیے مور امپورٹنٹ ہے. اللہ مجھ سے کہہ رہا ہے تم سے سوال نہیں کرے گا دوسروں کے بارے میں وہ کیا کرتے آئے تھے. تو میں ان کو اچھا مانوں یا برا مانوں آپ کو جنت نہیں مل رہی ہے. قرآن کے استاد بنتے رہتے ہیں خدا کے. کون جو مجددین اور اولیاء نیک لوگ ہوتے ہیں تبھی قرآن کو زندہ رکھتے ہیں. قرآن تو زندہ ہے. آپ اور آپ اور میں مردہ ہیں. قرآن تو ہمیشہ زندہ ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی قرآن والا ذکر کہا ہے کہ میں نے نصیحت کے لیے آسان بنایا. ہم بھی زندہ ہیں جب ایمان رکھتا ہے اپنے منہ سے پکڑا. تو پھر آپ دوسروں کو کیوں نام لے رہے ہیں جی؟ نہیں نام تو ذکر نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت ابو بکر صدیق کا ذکر اس میں کیوں نہیں؟ ہاں سلم کے ساتھ وہ گارے سور میں تھے. یہ تو بات نہیں کر رہے ہیں. اللہ نے کہا تیسرا میں تھا وہاں پہ. کر رہے ہیں ذکر کیوں نہیں؟ نہیں کر رہے ہیں, باقاعدہ کر رہے ہیں. کر رہے ہیں وہاں حضرت ابو بکر کا نام نہیں لکھا ہوا جو آپ نے ڈال دیا. ابو بکر جیسے ان صاحب نے ڈالنے کو. میں نے نام لکھا لیکن وہ اس سے مفہوم ابو بکر صدیق ہے نا. میں کہتا ہوں آپ ہو سکتے ہیں جی جی. میں کہہ رہا ہوں آپ ہو سکتے ہیں. نہیں نہیں میں یہ نہیں پروف کروں آپ کیسے. لیکن اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تفسیر کی نا کہ میرے ساتھ اللہ تھا وہاں پہ. نہیں نہیں تیسرا اور ابو بکر صدیق تو آپ ہیں وہاں پہ. یہ طریقی واقعات ہیں. الا تنصروه فقد نصر الله اذ اخرج الذين كفروا ثانيه اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. میرے ساتھ رسول یا میرے محمد شیخ کے ساتھ ہے. تو ابو بکر صدیق کے ساتھ ہوگا آج میرے ساتھ ہے. آج آپ کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے. ٹائم تک نہیں روکو آپ. آپ کے ساتھ نہیں, آپ کے ساتھ نہیں ہے. ابھی آپ نے منع کیا. آپ کے ساتھ نہیں ہے. آپ نے ابھی منع کیا. آپ کے ساتھ نہیں ہے. آپ کے ساتھ نہیں ہے. آپ نے منع کر دیا. کل وہ تھے. آپ نے ہر چیز وہاں پھنسا رکھی. میں کہہ رہا ہوں میں سمجھانا چاہ رہا ہوں برادر. میں یہ سمجھا ہوں قرآن از اے بک آف آل ٹائم. ہم آج سمجھ رہے ہیں تو آج ہمیں اپنے آپ اللہ کی بات ہے. میری بات تھوڑی پیاری. بہت بہت شکریہ. میں چاہ رہا ہوں فون آدمی سے ڈسکس کرنا چاہ رہے تھے. اوپر جا کے کیا کہہ رہے ہیں؟ ہاں بلائے. ہاں یہ ہم بک کر لیں ڈسکس کر لیں.